سمعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تھینکس ٹو آل فرینڈ فار جوائنگ مائی چینل جی میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے میرے تمام گیت پسند کیے میں تمام سننے والوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں آج جو ہندکو مہیے کی فرمائش ہے جی بہت سے دوستوں نے فرمائش کی کہ مغل صاحب ہندکو مہیا سنائیں دو تین دل لایا یہ یاسر کشمیری سر کا یہ مہیا جی میں نے اس مہیے کے پہلے شارٹ کلپ دیا دوبارہ فرمائش ہے یہ نئے سروں کے ساتھ سنانے کی کوشش کروں گا اس مہیے میں میرا ساتھ دیں گے طبلے پر غلام اور ہارمونی ماسٹر عرفان صاحب تو سنیں جی آج کا ہندکو مہیا